us. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھ دیں برادران عزیز قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری پیغام ہے عالم بشریت کے لیے اس قرآن مجید کی شان اعجاز ایسی ہے کہ جس کو ذہن بشری کسی بھی اعتبار سے مکمل طور پر سمجھ نہیں سکتا اس کے معجزہ ہونے کے شؤون کتنے پہلوؤں سے معجزہ ہے کس کس اعتبار سے معجزہ ہے اپنے الفاظ کے اعتبار سے تراکیب کے اعتبار سے موضوع کے اعتبار سے مضامین کے اعتبار سے اسلوب کلام کے اعتبار سے طرز استدلال کے اعتبار سے کتنے پہلو ہیں جن پہلوؤں سے قرآن مجید معجزہ ہے ان تمام پہلوؤں کا احصاء اور احاطہ ذہن بشری نہیں کر سکتا اور اس لیے نہیں کر سکتا کہ یہ کلام کلام بشر نہیں ہے دیکھئے اگر بشر کا کلام ہو تو اس کا تجزیہ اس کی ترکیب تحلیل اس کی تشریح تفسیر اس کی ایک حد ہوتی ہے اور انسان پورے اعتماد کے ساتھ
نقد ادبی کے عہدے سے عہدہ برا ہوتا ہے، اس فریضے سے عہدہ برا ہوتا ہے، اور وہ کسی بھی کلام کے محاسن کو بیان کر سکتا ہے، بیان کرتا ہے، اور ایک حد وہ آتی ہے جہاں محاسن بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اگر کلام زیر مطالعہ کلام، زیر غور کلام، زیر تفسیر کلام، زیر تشریح کلام، اگر وہ کلام بشری ہے تو اس کے وجوہ فصاحت و بلاغت پر روشنی ڈالنے کے ساتھ ساتھ جو شخص روشنی ڈال رہا ہے وہ کچھ اپنی طرف سے تجویز بھی کر سکتا ہے۔ کوئی بھی ایسا شاعر نہیں ہے، کوئی بھی ایسا ادیب نہیں ہے جو اس کلیے سے مستثنا ہو۔ غالب پر کتنا لکھا گیا، اقبال پر کتنا لکھا گیا، انیس پر کتنا لکھا گیا، لیکن ان کی فنی عظمتوں کو تسلیم کرنے کے ساتھ ساتھ ہر دور کا ناقد یہ بھی کہتا ہے کہ یہاں پر غالب ایسا کہتے تو اور بہتر ہوتا۔ یہاں پر اقبال ایسا کہتے تو اور بہتر ہوتا۔ انیس دبیر کوئی مستثنا نہیں ہے۔ میر انیس کے لیے بھی کہا جاتا ہے کس سے لغزشیں نہیں ہوئیں، کس نے ٹھوکریں نہیں کھائیں۔ ٹھوکر کھانا اور لغزش کا پیدا ہو جانا تو ایک الگ بات ہے، لیکن محاسن کلام بھی، محسنات کلام بھی، کلام کی جو خوبیاں ہیں، جو صنعتیں ہیں، ان میں بھی دبیر کی صنعتوں ہی میں لوگوں کو کلام ہو گیا۔ دبیر صناعی کرتے رہے اور لوگوں کو اس میں کلام پیدا ہوتا چلا گیا۔ تو ہر کلام کی تنقید اور تشریح کی ایک حد ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ بھی کلام بشر ہے، مطالعہ کرنے والا بھی بشر ہے، لیکن جو کلام کلام بشر ہے ہی نہیں، اس کلام کے وجوہ بلاغت کو سمجھنے کے لیے ذہن بشری کہاں کافی ہو سکتا ہے۔ ممکن نہیں ہے کہ قرآن مجید کو ذہن بشری سمجھ سکے، اس کے وجوہ بلاغت کو بھی، اس کے وجوہ فصاحت کو بھی، اس کے اسالیب کو سمجھ سکے، اس کے مضامین کو سمجھ سکے، ممکن نہیں ہے۔ لازم ہے کہ کوئی ایسا وجود ہو کہ جس نے کتاب بھیجی ہے اسی نے اس وجود کو اس کتاب کی ترجمانی کا ہنر عطا کیا۔ اس کتاب کی ترجمانی کا ملکہ عطا کیا، بغیر اس کے ممکن نہیں ہے۔ بہرحال اس وقت میں صرف ایک نقطے کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کے اسالیب میں اگر آپ غور فرمائیں، اسلوب، اسٹائل، تو آپ غور فرمائیں گے کہ ایسے اسلوب میں قرآن مجید نازل ہوا ہے کہ ذہن بشری اور فکر بشری کی تربیت اس طرح کرتا ہے کہ فکر انسانی اپنے تمام ارتقائی مراحل سے گزرتی چلی جائے۔ فکر انسانی تمام ارتقائی مراحل سے گزرتی چلی جائے، عقل انسانی اپنے کمال تک پہنچ جائے۔ صرف اسلوب قرآن میں یہ اعجاز ہے۔ اگر ہم اسلوب قرآن میں غور کریں تو ہم محسوس کریں گے قرآن نے اس طرح گفتگو کی ہے کہ اس کی طرز گفتگو، قرآن کا اسلوب گفتگو یہ ہے جو فکر کو پروان چڑھاتا ہے۔ اور اس طرح پروان چڑھاتا ہے کہ فکر انسانی زمین سے لے کر اور عرش کی بلندیوں تک
یکساں طور پر متحرک نظر آتی ہے، یکساں طور پر. دیکھیے اس کی دلیل میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، قرآن کا آپ مطالعہ فرمائیں گے تو قرآن مجید میں جزئی باتوں کا تذکرہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کلی مسائل بیان کیے گئے ہیں. کہیں کلی مسائل چھڑے ہوئے ہیں اور انہی کے درمیان ایک جزئی مسئلہ بیان کر دیا گیا. ایسا نہیں ہے کہ کلیات کی بحث الگ ہو، جزئیات کی بحث الگ ہو. کلیات و جزئیات کا تذکرہ قرآن ساتھ ساتھ کرتا چلا جاتا ہے، اور یہ اسلوب خود ایسا ہے. جزئیات کا تعلق اس دنیا سے ہے، جزئی مسائل عالم ملک سے تعلق رکھتے ہیں، عالم ناسوت سے تعلق رکھتے ہیں، مادی دنیا سے تعلق رکھتے ہیں. کلیات بلندتر ہیں. ان قرآن مجید نے جزئی مسائل چھیڑے جو ہماری زندگی کے مسائل ہیں، جو زمینی مسائل ہیں. زمینی حقائق سے گفتگو شروع کی اور پھر کلی بحثیں اور کلی مسائل سامنے رکھ دیے، کلی حقائق سامنے رکھ دیے. یعنی یہ اسلوب بیان وہ ہے کہ جو بیک وقت انسان کو زمینی حقائق سے لے کر الہیاتی حقائق تک ملتفت کرتا ہے. یہ بڑا اسلوب ہے، ورنہ انسان عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ اگر زمینی مسائل اور زمینی حقائق میں الجھ گیا تو پھر وہ ماورائی بحثیں اور ما فوق الطبیعاتی بحثیں، میں ما بعد الطبیعات نہیں کہتا. ما بعد الطبیعات میٹا فزکس کا ترجمہ ہے مگر غلط ترجمہ ہے. ما فوق الطبیعیات، ان مسائل تک ذہن بشری اور عقل بشری یکساں طور پر متحرک اور فعال رہے، قرآن مجید اس طرح تربیت کرتا ہے. میں اس کی مثال عرض کر رہا ہوں. قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، سورہ مبارکہ احزاب کی آیت ہے جس میں ختم نبوت کا مسئلہ بیان کیا گیا ہے. مسئلہ ختم نبوت کا ہے، مگر شروع کہاں سے ہوا؟ عجب انداز سے شروع ہوا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں تھے یا نہیں ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ حضور کا نام جتنی بار بھی آئے درود بھیجنے میں کوتاہی نہ ہو. آپ کو ابن ماجہ کی ایک روایت کی طرف متوجہ کر دوں. ابن ماجہ کی روایت یہ ہے جو صحیح ہے، مضمون کے اعتبار سے بھی صحیح ہے، متن کے اعتبار سے بھی صحیح ہے، کہ حضور نے فرمایا جو مجھ پر درود بھیجنا بھول جائے گویا اس نے جنت کی راہ گم کر دی. ارشاد الہی شروع کہاں سے ہوا اس آیت میں؟ اپنے بندے کی طرف اشارہ کر کے ان کا ذکر کر کے فرمایا کہ یہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں، کسی کے باپ نہیں ہیں، مگر بس اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں. آگے آیت بڑھی اور پھر یہ کہا کہ اور اللہ تو ہر شے کا پورا علم رکھنے والا ہے.
اس آیت کے سیاق و سباق کو دیکھئے. آیت شروع کہاں سے ہوئی اور ختم کہاں پر ہوئی؟ شروع ہوئی اس مسئلے سے کہ یہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں. درمیان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بس اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں، اور آخر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اور اللہ تو ہر ہر شے کا پورا پورا علم رکھنے والا ہے. علم الہی کی بحث الہیات سے تعلق رکھتی ہے. علم الہی کی بحث، علم الہیات، علم ما فوق الطبیعیات سے بحث تعلق رکھتی ہے، علم مجردات سے تعلق رکھتی ہے. ختم نبوت کی بحث اسلامی علم کلام سے تعلق رکھتی ہے، اصول اسلام سے تعلق رکھتی ہے. اور کسی کے والد ہونے اور نہ ہونے کی بحث، یہ تو بالکل ایک تاریخی مسئلہ ہے، یہ زمینی مسئلہ ہے. ایک ہی آیت میں بات زمین سے لے کر عرش کی بلندیوں تک پہنچ گئے، ایک ہی آیت میں، ایک ہی آیت میں. یہ ایسی ترکیب، ایسا اسلوب اختیار کیوں کیا گیا؟ تاکہ ذہن انسانی، فکر انسانی ایسی بالیدہ فکر ہو، ایسا بالغ ذہن ہو اور ایسی ہمجہت فکر ہو کہ انسان بیک وقت بے ہما اور با ہما زندگی بسر کر سکے. انسان زمینی حقائق کی طرف ملتفت ہو تو آسمانی حقائق سے غافل نہ ہو جائے، اور انسان آسمانی مسائل کی طرف ملتفت ہو تو زمینی حقائق سے غافل نہ ہو جائے. کیا احسان الہی ہے، کیا کرم الہی ہے. کون کہہ سکتا ہے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ انسان اپنی دنیا نہ بنائے، صرف آخرت ہی بنائے؟ کون کہہ سکتا ہے؟ جب اسلوب کلام یہ ہے کہ فکر کی اس طرح تربیت کی جا رہی ہے کہ انسان اپنے جزئی اور شخصی اور زمینی مسائل سے لے کر اور ما فوق الطبیعاتی مسائل، ماورائی مسائل، الہیاتی مسائل، روحانی مسائل، مجرد مسائل تک سوچتا رہے، فکر کرتا رہے. اور یہی نہیں، اسلوب کلام پر جب غور کریں گے، یہی نہیں ہے کہ تین مختلف مسائل کو ایک سیاق و سباق میں بیان کر دیا، صرف ایسا نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے اعجاز کلام، کمال کی بات تو یہ ہے کہ تینوں مختلف مسائل میں ربط بھی پایا جائے. جب تک ربط نہ پایا جائے گا اس وقت تک کلام کلام نہیں ہوگا. کلام کہتے ہی ہیں مربوط گفتگو کو. ایک ربط اگر نہیں ہے، ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ نہیں ہے مسائل، تو اس وقت تک بات بنے گی نہیں. اب ارشاد الہی ہے، عجیب و غریب ارشاد ہے کہ یہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں، کسی کے باپ نہیں ہیں. یہیں سے فکر اگر مکمل طور پر کلام الہی کو سمجھنے کے لیے ملتفت ہے، متوجہ ہے، تو ایک ایک چیز کی طرف توجہ کرنی ہوگی. اب یہ جملہ مبالغہ نہیں ہے، میں عرض کرتا ہوں کہ قرآن مجید کل کا کل معجزہ ہے، اس کا ایک ایک کلمہ معجزہ ہے، نہیں، اس کا ایک ایک زیر و زبر معجزہ ہے. اور یہی نہیں کہ ایک ایک زیر و زبر سے آپ یہ سمجھیں کہ ہر زبر اپنی جگہ معجزہ ہے. ایک زبر جو معجزہ رکھتا ہے، دوسرا زبر اس سے مختلف شان اعجاز رکھتا ہے، تیسرا زبر اس سے مختلف شان اعجاز رکھتا ہے. ہر حرکت، ہر سکون، ہر نقطہ اپنی جگہ ایک مستقل شان اعجاز رکھتا ہے، چاہے انسان اس کو درک کر سکے یا درک نہ کر سکے. یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں، اس سے پہلے بھی میں نے یہ جملہ عرض کیا ہوگا کہ یہ کلام اس کا ہے جس کے ہاں تجلی میں تکرار نہیں ہے. تجلی میں
تکرار نہیں ہے, اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے, اس کا علم نامتناہی ہے, اس کی قدرت نامتناہی ہے. اور جب اس کی قدرت نامتناہی ہے, اس کا علم نامتناہی, تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ایک ہی بات دہرا دے؟ یہ ممکن نہیں. بظاہر جو چیزیں مقرر نظر آتی ہیں بس بظاہر مقرر ہیں, باطن مقرر نہیں ہیں. باطن کی دنیا الگ ہے. اس لیے نہایت دل سوزی کے ساتھ, نہایت درد مندی کے ساتھ یہ ایک گزارش کر رہا ہوں, جتنے حضرات یہ گفتگو سن رہے ہیں اور جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے اور جہاں تک یہ آواز جائے گی, بحیثیت مسلم بھی اور بحیثیت انسان بھی, ہمارے اوپر فریضہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. قرآن مجید سے غفلت نہ کیجیے. بحیثیت انسان بھی جواز نہیں ہے غافل رہنے کا. اگر ایک انسان بیدار فکر کا مالک ہے تو اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ آخر یہ بھی ایک کتاب ہے. اگر وہ انسان بحیثیت انسان انسانی مسائل کا حل تلاش کر رہا ہے, میں ایک چھوٹی سی مثال عرض کر دوں, اگر کوئی مریض ہو اور خطرناک مرض میں مبتلا ہو اور اس کا کوئی ہمدرد طبیب ہو, تو اس طبیب کی کوشش یہ ہوگی کہ جتنا اسے آتا ہے وہ اس مریض کو بچانے کی کوشش کرے, اور اگر ایک منزل پر آ کر اس کا علم اور اس کا فن ساتھ نہیں دیتا تو وہ جستجو کرے گا کسی دوسرے ڈاکٹر سے کہ بتائیے یہ ایسا مریض ہے, اس کی جان کیسے بچائی جائے. اس وقت انانیت کو دخل دینا انسانیت کے ساتھ دشمنی ہوگی. اس بزم میں کتنے ڈاکٹر اور طبیب بیٹھے ہوں گے, آپ ان سے پوچھئے کہ یہاں پر انانیت کا مسئلہ نہیں ہوتا, بلکہ ہر اچھا ڈاکٹر اپنے لیے سبب افتخار سمجھتا ہے ایک منزل پر آ کر کے, صاحب یہ مریض اب میرے اختیار میں نہیں ہے, اب مجھ سے بہتر اور برتر اور دوسرے ڈاکٹر کی طرف رجوع کیجئے, بلکہ وہ خود لے جا کر پیش کرتا ہے, وہ خود ریفر کرتا ہے. یعنی اگر انسان اخلاص کے ساتھ کسی مسئلے کا حل پیش کرنا چاہتا ہے, کسی مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے, تو انانیت کو دخل نہیں دیتا. مسئلہ منو تو کا نہیں چھڑ جاتا, مسئلہ ایگو کا نہیں ہوتا. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ کوئی بھی انسان اگر انسانی مسائل کا حل تلاش کر رہا ہے اور وہ اسلام سے تعلق نہیں بھی رکھتا ہے, تو کم سے کم اس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ قرآن پڑھ کے تو دیکھے کیا یہ قرآن انسانی مسائل کا حل پیش کرتا ہے یا نہیں کرتا. اور آپ یاد رکھیں کہ اگر انسان قرآن مجید کا مطالعہ اور اس کی تلاوت اس نقطۂ نظر سے کرے تو کبھی مایوس نہیں ہوگا. اب یہاں پر ٹھہر کے ایک جملہ اور کہہ دوں, کسی کی دل آزاری نہ ہو, میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. خود ساختہ اہل قرآن کی بات نہیں کر رہا ہوں. قرآن ناآشنا اہل قرآن کی بات نہیں کر رہا ہوں. جو مدعی ہو کہ ہم اہل قرآن ہیں اور پھر خود بھی مشکلات میں دوچار ہو, بلکہ انسانوں کی مشکلات میں اضافہ بھی کر رہا ہو, اور مدعی ہو کہ ہم قرآن والے ہیں, ان کی بات نہیں کر رہا ہوں. قرآن کی عظمت کو اس طرح کے مسلمانوں کو سامنے رکھ کر طے نہ کیا جائے. قرآن کی عظمت کو قرآن دیکھ کر, خود قرآن براہ راست قرآن کا مطالعہ کر کے قرآن کی عظمت کو محسوس کیا جائے اور اس پر اعتقاد پیدا کیا جائے, یا پھر ان ہستیوں تک رسائی حاصل کی جائے.
جو خود معنی قرآن کی حیثیت رکھتے ہیں. جو خود معنی قرآن ہیں. قرآن تو یہ لکھا ہوا قرآن یہ تو اسم ہے, اس کا مسمی تلاش کیجئے. یہ قرآن اسم ہے, اسم, اس کا مسمی تلاش کیجئے. اب میں کئی بار یہ مثال ممبر پہ دے چکا ہوں اور مقرر پیش کرنا اپنی ہی بات کو بھی اچھا نہیں معلوم ہوتا, لیکن بہرحال اب پھر زبان پر بات آ رہی ہے تو عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے فلسفے کی کتابوں میں بھی یہ چیز ہے, اور ویسے بھی اگر آپ براہ راست فلسفہ آپ نے نہیں پڑھا ہے تو بھی آپ اسے محسوس کر سکتے ہیں, جو میں عرض کر رہا ہوں اسے سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی لفظ ایسا نہیں ہے جو جس کے معنی نہ ہوں. جب ہم پانی کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ لفظ ہے, پانی کا وجود اس لفظ سے الگ ہے. پانی ایک لفظ ہے, پانی کا وجود اس سے الگ ہے. وہ ایک سیال, ایک حقیقت ہے جس میں کچھ اوصاف ہیں, جو پیاس کو بجھاتا ہے, جو کثافت کو دور کرتا ہے, جو نباتات و حیوانات کو زندگی بخشتا ہے. وہ لفظ نہیں ہے پانی کا, وہ حقیقت ہے پانی. فلاسفہ کہتے ہیں کہ اطوار وجود یا ایگزسٹنس کے فیزز جو ہیں وہ چار ہیں. ایک طور وجود لفظی ہے یا ملفوظی, ایک کتبی ہے یا مکتوبی, ایک ذہنی ہے اور ایک حقیقی و خارجی و عینی. مثلا یہاں اس مجلس کا اعلان ہوا ہوگا تو خطیب کا نام مائک سے لیا گیا ہوگا کہ فلاں خطیب مجلس سے خطاب کرے گا. جب یہ نام لیا گیا تو ایک خطیب کا تصور آپ کے ذہن میں آیا, یا جب رقعہ چھپا ہوگا تو اس میں بھی نام لکھا ہوگا, وہ رقعہ پڑھ کے بھی ایک خطیب کا نام آپ کے ذہن میں آ گیا ہوگا. لیکن یہ لکھا ہوا نام اور وہ بولا ہوا نام مجلس کے تقاضے کو پورا نہیں کر سکتا. اور اسی طرح جو آپ کے ذہن میں خطیب کا تصور ہے, وہ تصور ذہنی بھی, وہ وجود ذہنی بھی مجلس کے تقاضے کو پورا نہیں کر سکتا. یہ ممکن نہیں ہے کہ بانی مجلس اعلان کریں کہ فلاں خطیب یہاں پر خطاب کریں گے اور پورا مجمع آ جائے اور اس کے بعد وہ مائک پر کہیں کہ آپ سب کے ذہنوں میں اس خطیب کا وجود موجود ہے, مجلس ہو جائے گی. یہ ممکن نہیں ہے. اسی طرح سے ہر وجود کے چار فیسز ہیں, چار اطوار وجود ہیں, چار انحاء وجود ہیں. ایک وجود لفظی ہے یا ملفوظی, ایک وجود کتبی ہے یا مکتوبی, ایک وجود ذہنی ہے, ایک وجود عینی یا وجود خارجی, یا وجود حقیقی یا وجود واقعی. غور فرمایا آپ نے, یہی صورت قرآن مجید کی ہے. یہ دو دفتیوں کے درمیان جو قرآن ہے لکھا ہوا, یہ قرآن کا وجود کتبی ہے. قاریان قرآن کی زبان پر جو قرآن ہے وہ قرآن ملفوظی ہے. حافظان قرآن کے ذہنوں میں جو قرآن ہے وہ قرآن ذہنی ہے. یہ تینوں انحاء وجود قرآن مل کر درد بشریت کا مداوع نہیں کر سکتے. قرآن کا وجود حقیقی تلاش کرنا ہوگا.
قرآن کا وجود حقیقی وہ درد انسانیت کا مداوا ہے اور قرآن کا وجود حقیقی کوئی اور نہیں ہے قرآن اسم ہے مصطفیٰ مسمی صلوات پڑھ دیجئے محمد و وجود مبارک مصطفیٰ اصل قرآن ہے وجود انسان کامل اصل قرآن ہے یہ قرآن مجید یہ صورت کتبی نفس رسول ہے یہ قرآن یہ صورت کتبی ہے یہ صورت کتبی ہے کس کا نفس رسول کا ذات رسول کا وجود انسان کامل اصل قرآن ہوتا ہے اور اس لیے قرآن اصل قرآن خود ذات مبارک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ذات مصطفیٰ درد انسانیت کا مدوا ہے ذات مبارک پیغمبر اکرم ذات مبارک نبی خاتم وہ درد انسانیت کا مدوا ہے اور اس لیے علامہ اقبال کا وہ شعر صرف شعر سمجھ کے مت سنا کیجئے وہ ایک حقیقت ہے کی وفاتون محمد سے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے دیکھئے اقبال کے بعض اشعار ایسے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے واقعاً سروش غیبی نے وہ مضامین القا کیے ہیں یہ جو لوح و قلم تیرے ہیں کہا ہے اقبال نے لوح و قلم سے کون لوح و قلم مراد ہے یہ لوح و قلم جو ہمارے اختیار میں ہے نہیں وہ لوح و قلم وہ لوح و قلم یعنی لوح مشیت و قلم قدرات اقبال نے جو یہ کہا یہ شاعرانہ مبالغہ نہیں حقیقت ہے خدا اپنی جگہ موجود خدا خدا ہے وحدہ لا شریک ہے مگر محمد اس کے ایسے خاص بندے ہیں کہ اس نے لوح و قلم ان کے اختیار میں دے دیا دنیا ابھی محمد کو پہچانتی نہیں دنیا ابھی مصطفیٰ کو جانتی نہیں اور دنیا تو دنیا مسلمان ابھی نہیں پہچانتا ابھی مسلمان ذات مبارک حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں جانتا میں عرض کرتا ہوں دو ایک جملے عرض کرتا ہوں بات یہاں تک پہنچ گئی صرف اس حوالے سے کہ میں کہہ رہا تھا قرآن مجید کو پڑھیں اور قرآن مجید پھر عرض کر رہا ہوں دیکھئے ہم آتے ہیں اگر فضائل پڑھ کے چلے جائیں مصائب پڑھ کے چلے جائیں ثواب ہوگا بے شک ہوگا اس کا بھی اثر ہوتا ہے ایک ایک چیز پر اثر ہوتا ہے نفس انسانی پر اثر ہوتا ہے ذرے ذرے پر اثر ہوتا ہے یہ در و دیوار فضائل و مصائب سننے کے لیے ترستے رہتے ہیں ان سب پر اثر ہوتا ہے یہ پوری فضا اس پر اثر ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود کچھ باتیں براہ راست کہنے کو جی چاہتا ہے اور وہ براہ راست باتیں یہ ہیں کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کو اپنا روز آنا کا معمول بنائیں بہت سے مسلمان پڑھتے ہیں مجھے معلوم ہے لیکن بہت سے نہیں پڑھتے ہیں کم سے کم 50 آیتیں اور توفیق ہو تو 100 آیتیں روز آنا
قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے. مجھے معلوم ہے جتنے درد ہیں, جتنے مسائل ہیں, جتنی مشکلات ہیں, ہر شخص بڑے سے بڑا ہر شخص آتا ہے, مولانا میری یہ مشکل ہے, دعا بتا دیجئے, تعویذ دے دیجئے, کوئی تدبیر بتا دیجئے. اگر انسان صرف پانچ وقت کی نماز, واجب واجب نماز پابندی سے پڑھے اور تھوڑا سا قرآن مجید روزانہ تلاوت کرے تو اس کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ پیدا ہو ہی نہیں سکتا. اسے لکھ لیجئے, پتھر پہ چاہے تو پتھر پہ, اور چاندی اور سونے کی لوح پر لکھنا چاہیں تو اس پہ لکھ لیجئے, لیکن سب سے بہتر یہ ہے کہ لوح قلب پہ لکھ لیجئے. لوح قلب پہ لکھ لیجئے, قرآن پڑھیے, تلاوت کیجئے, اور پھر سمجھنے کی کوشش بھی کیجئے کہ قرآن مجید آپ کے جسم کی, آپ کے قلب کی, آپ کی روح کی, آپ کی فکر کی تربیت کس طرح کرتا ہے, کس طرح آپ کو خدا تک پہنچاتا ہے. یہ قرآن آپ کو خدا سے جوڑ دیتا ہے. قرآن پڑھیے تو اس طرح پڑھیے, یہ محسوس کیجئے کہ حضرت حق آپ سے مخاطب ہے. آپ یہ محسوس کیجئے. لیکن غالب کا کلام آپ پڑھتے ہیں, غالب مر چکا, اب اس کا دیوان ہے. لیکن قرآن جس کا کلام ہے وہ حی و قیوم ہے. قرآن کس کا کلام ہے؟ رب حی و قیوم کا کلام ہے. جب قرآن پڑھیے تو یہ محسوس کیجئے کہ رب آپ سے مخاطب ہے, اور یہ اعزاز محسوس کیجئے, یہ افتخار, اس کا ادراک کیجئے کہ آپ مخاطب الہی واقع ہوئے ہیں. سوچئے تو, ذرا سوچئے تو کتنا بڑا اعزاز ہے کہ خدا براہ راست آپ سے خطاب کر رہا ہے, ایک ایک بندے سے خطاب کر رہا ہے. براہ راست خطاب الہی ہے, براہ راست خطاب الہی ہے. اسی لیے تلاوت قرآن پر اس قدر زور دیا گیا ہے, اور تلاوت کے اپنے برکات ہیں. تلاوت میں جو آواز پیدا ہوتی ہے, اس آواز کے اپنے برکات ہیں. تلاوت کی جو آواز, تنہا بھی آپ پڑھ رہے ہوں, بلند آواز سے پڑھیں تو جو آواز پیدا ہوگی وہ جو پوری فضا میں ایک تموج اور ارتعاش پیدا ہوگا, اس سے فضا میں جو برکات پیدا ہوں گی اس کا آپ ادراک تو نہیں کر سکتے, مگر وہ برکات آپ کی ذات تک اور آپ کے ماحول تک پہنچتے ہیں. اور اسی لیے معلوم ہے کہ مسلمان قرآن مجید نہیں پڑھ سکتا, نہیں پڑھتا عموماً, یہ دنیا دار غفلت ہے, تو نماز میں کم سے کم قرآن کا ایک حصہ, مختصر سا حصہ, چند آیتیں پڑھنا واجب قرار دے دیا گیا. جوہر نماز قرآن ہے. جوہر نماز قرآن ہے. سورہ حمد اور ایک کوئی مختصر سا سورہ یا حسب توفیق جو جتنا پڑھ سکے قرآن نماز میں, اور اس کو دو طرح سے پڑھنے کے لیے کیوں کہا گیا؟ کچھ نمازوں میں یہ کہا گیا کہ بلند آواز سے پڑھیے, چاہے تنہا پڑھ رہے ہوں, فرادا نماز ہے, آپ اپنے گھر میں صبح کی نماز پڑھ رہے ہیں, مگر کہا گیا بلند آواز سے پڑھیں. کچھ نمازوں کے لیے کہا گیا کہ آپ آہستہ سے پڑھیں, اخفاتی نمازیں ہیں, کچھ جہری نمازیں ہیں. اس کی وجہ ہے کہ کلام الہی بلند آواز سے پڑھو تاکہ خود تمہاری سماعت صدائے کلام الہی سے محظوظ ہو.
اور پھر اخفاتی نماز بھی اس لیے رکھی گئی کہ صرف ایسا نہ ہو کہ سماعت خارجی محظوظ ہو بلکہ اخفاتی اس لیے رکھی گئی کہ آہستہ سے پڑھو تاکہ گنبد جامع میں بھی وہ آواز کی گونج پیدا ہوتی رہے. تمہارے تمہارے وجود کی بیرونی فضا اور اندرونی فضا, تمہارے وجود کا داخل اور خارج, سب لحن قرآن و صدائے قرآن و برکات قرآن سے متمتع ہو. تلاوت قرآن, اس کے بجائے خود کتنے برکات ہیں. اور پھر تلاوت کے ساتھ ساتھ, تلاوت کے معنی صرف یہ نہیں ہے کہ زبان سے کوئی بات دہرائی جائے. زبان سے دہرانے کو قرأت کہتے ہیں, تلاوت نہیں کہتے. زبان سے کسی بات کا دہرانا قرأت کہلاتا ہے. قاری قرآن کیا کرتا ہے؟ قرأت کرتا ہے, القراءة قرأت کرتا ہے. اردو کے اعتبار سے اردو والے قرأت ہی کہتے ہیں, پڑھتا ہے. زبان سے دہرانا, تلاوت کے معنی صرف زبان سے دہرانے کے نہیں ہیں. تلاوت کے معنی اپنے پورے وجود کے ساتھ کسی مخصوص منزل کے پیچھے پیچھے جانا. پورے وجود کے ساتھ سفر کرنا. آپ سند پوچھ سکتے ہیں, اہل زبان ہیں, زبان کا ذوق رکھتے ہیں, ادبا ہیں, شعرا ہیں. آپ پوچھ سکتے ہیں کہ اس معنی کا کہ سند کیا ہے, استشہاد کیا ہے. خود سورہ مبارکہ والشمس پڑھ لیجئے. سورہ والشمس میں ایک کلمہ, ایک آیت ہے, دوسری آیت ہے, والقمر اذا تلاها تلا یتلو, وہی مادہ, وہی روٹ ورڈ, وہی فعل ہے. اور چاند کی قسم جب وہ اس کے پیچھے پیچھے چلے. ہم پر اور آپ پر واجب قرار دیا گیا ہے تلاوت قرآن, یعنی قرآن جدھر بلائے تم پیچھے پیچھے سفر اختیار کرو. پورے وجود کے ساتھ, صرف زبان سے پڑھ لینا سفر نہیں ہے. پورے وجود کے ساتھ, پورے وجود کے ساتھ سفر کیجئے, جسم و جان کے ساتھ سفر کیجئے. صرف جسمانی سفر نہیں, صرف روحانی سفر نہیں. صرف جسمانی سفر ممکن ہی نہیں ہے اگر روح شامل نہ ہو. صرف روحانی سفر ممکن ہی نہیں ہے اگر جسم ساتھ نہ دے. تجربہ کر کے دیکھ لیجئے, آپ کوئی کام ایسا نہیں کر سکتے جو صرف جسم کرے روح شامل نہ ہو, اور کوئی کام ایسا نہیں کر سکتے جو صرف روح کرے جسم ساتھ نہ دے. آپ جب کوئی کام ایسا نہیں کر سکتے جو صرف روح کرے یا صرف جسم کرے, جب تک کہ جسم اور روح دونوں شامل نہ ہو, کوئی مکمل عمل وجود میں نہیں آ سکتا, تو آپ کیسے تصور کرتے ہیں کہ پیغمبر صرف روحانی معراج پر گئے تھے, جسمانی معراج نہیں؟ کوئی فعل ایسا انجام نہیں دے سکتے, کوئی عمل ایسا انجام نہیں دے سکتے جو صرف جسم اس میں انوالو ہو, روح انوالو نہ ہو. اس پہ غور کیجئے گا, ایراد و اشکال و اعتراض پیدا ہوگا تو میں جواب عرض کروں گا, لیکن ابھی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. تلاوت کیجئے, قرآن سے ہدایت حاصل کیجئے, اور قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کے معنی یہ ہیں کہ ان ذوات مقدسہ سے ہدایت حاصل کیجئے جو معنی ہے قرآن ہے, جو اصل قرآن ہے, جو سرچشمہ قرآن ہے, جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حقیقت قرآن بنا کر نازل کیا ہے, اور اس میں ذات اول خود حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اب تیزی سے, اب تمہید کافی طویل ہو گئی تو تیزی سے کچھ اور گفتگو آگے بڑھاؤں, ایک دو کلمہ گفتگو آگے بڑھ جائے. آیت پر توجہ فرمائیے,
کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم, محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں تھے. اگر مکمل طور پر آپ اسی فقرے میں ڈوب جائیں تو یہ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ یہ کون سا اسلوب کلام ہوا, محمد تمہارے مردوں میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے. اتنا کہہ دینا کافی تھا کہ محمد کسی مرد کے باپ نہیں ہے. تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے, یہیں سے فکر کا ارتقا شروع ہو گیا. یعنی یہ غور کرنے پر مجبور ہوگا انسان کہ ہمارے مرد کچھ اور ہیں, لیکن کچھ ایسے مرد ضرور ہیں جن کے باپ محمد ہیں. اسلوب کلام دیکھیے, ما کان محمد ابا احد من رجالکم, یہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. اب سوچ لیجئے کہ خود قرآن جب کہہ رہا ہے کہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں, تو اگر وہ ہمارے جیسے ہوتے تو ہمارے مردوں میں سے کسی نہ کسی کے باپ ہوتے. ایسے ہمارے جیسے نہیں ہیں, اسی لیے ایک طرف یہ آیت ہے جو کہہ رہی ہے کہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں, اور دوسری طرف خود پیغمبر اعلان فرما رہے ہیں کہ حسن اور حسین میرے بیٹے ہیں. الحسن والحسین ابنایا ہاذان ابنایا, یا ابنایا ہاذان امامان قاما اوقادا, یہ دونوں میرے بیٹے ہیں اور دونوں امام ہیں, چاہے بیٹھے رہیں چاہے کھڑے ہو جائیں. یہ میرے بیٹے ہیں, چاہے بیٹھے رہیں چاہے کھڑے ہو جائیں. اب یہاں بھی اسلوب کلام کی بات ہے, بیٹھے رہیں اور کھڑے ہو جائیں کے معنی سمجھتے ہیں آپ؟ کھڑے ہو جانا یعنی قیام, یعنی انقلاب برپا کرنا. بیٹھ جانا یعنی کسی چیز سے کنارہ کش ہو جانا. توجہ رہے, حضور کیا فرما رہے ہیں, یہ کھڑے ہو جائیں انقلاب برپا کریں تو امام ہیں, یہ کنارہ کش ہو جائیں تو امام ہیں, کنارہ کش ہو جائیں تو بھی امام یہی ہیں. یہ نہیں ہے کہ یہ مفہوم نہیں کہیں سے بھی ثابت ہوتا کہ یہ کنارہ کش ہو جائیں تو امام کوئی اور ہو جائے گا. یہ کنارہ کش ہو جائیں, خانہ نشی ہو جائیں, گوشہ نشی ہو جائیں, پردہ نشی ہو جائیں, غیبت نشی ہو جائیں, تب بھی امام ہے. یہ امام ہے,
غیبت نشی ہو تو امام ہے پردہ نشی ہو تو امام ہے خانہ نشی ہو تو امام ہے اور یہ میدان میں ہو تو امام ہے حسین بھی امام ہے حسن بھی امام ہے حسن بھی از اول تا آخر امام ہے یہ نہیں کہ خلافت ظاہری سے دست بردار ہونے کے بعد امام نہیں آئے ابنا یا حاضانے میرے یہ دونوں بیٹے امام آنے امام ہیں قاما و قعدہ یہ کھڑے ہو جائیں یا بیٹھ جائیں حضور کا ارشاد ہے تو ہمارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں مگر ہمارے کے مقابلے میں دوسری اضافت کیا ہو سکتی ہے من رجالکم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں اس کا مطلب رجال عام اور ہوتے ہیں رجال اللہ اور ہوتے ہیں مردان خدا اور ہوتے ہیں رجال رسول کچھ اور ہیں رجال نبی کچھ اور ہیں ہمارے مردوں میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے مصطفیٰ مگر اگر کوئی ایسا ہے جو رجل اللہ ہے مردان خدا میں جس کا شمار ہو تو اس سے محمد کا رشتہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قائم ہو اور فرمایا آپ بہرحال اسی مقام پر اس ٹکڑے میں آپ نے دیکھا کہ اس فقرے میں ما کان محمد ابا احد من رجالکم محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہے ولیکن یہ ولیکن نے کہا ولیکن رسول اللہ لیکن یہ اللہ کے رسول ہیں یعنی ان کی نسبت صرف اللہ سے ہے یہ جو کچھ ہیں بس اللہ کے رسول اب ان سے رشتہ اسی کا ہوگا جس کا اللہ سے رشتہ ہوگا وخاتم النبیین اور یہ خاتم النبیین ہے باتیں تو بہت گزارش کی جا سکتی ہیں مگر جس حسن سماعت کا آپ ثبوت دیتے ہیں اس میں صورت یہ ہوتی ہے کہ کافی وقت تو آپ کی داد اور آپ کے نعروں میں صرف ہو جاتا ہے اور بیان وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے اس لیے میں بہت سی بحثیں چھوڑ کر آگے بڑھ رہا ہوں خاتم النبیین ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین خاتم النبیین پر بحث کی گنجائش ہے لیکن پھر خیال آتا ہے ایک فقرہ اور عرض کر دوں کہ ولیکن رسول اللہ جو کہا گیا کہ کچھ نہیں ہے بس اللہ کے رسول یہ مضمون ایک جگہ اور قرآن میں کہا گیا ہے وما محمد الا رسول محمد کچھ نہیں ہے مگر اللہ کے رسول یہ معمولی مقامات نہیں ہیں قرآن کے جو لوگ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کو اور حیات طیبہ کو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں انہیں خوف کرنا چاہیے خوف خدا حضور کی زندگی دو حصوں میں منقسم نہیں ہے کہ ایک بشری زندگی ہو ایک عمومی زندگی ہو ایک ذاتی زندگی ہو اور ایک رسالت اور نبوت اور خاتمیت سے متعلق ہو مصطفیٰ کچھ نہیں ہے مگر رسول ان کا سونا رسالت ان کا جاگنا رسالت ان کی جنگ رسالت ان کی صلح رسالت ان کی محبت رسالت ان کی نفرت رسالت کچھ نہیں ہے مگر رسول اور اسی لیے آپ دیکھیے بعض رشتوں کو یوں بھی نواسے تو
नाना से एक रिश्ता रखते ही हैं, मगर बार बार हुजूर ने ये चीज उम्मत के सामने वाजह क्यों फरमाई, ये मेरे बेटे हैं, ये मेरे बेटे हैं मगर सुल्ब अली से हैं। देखो सबकी जुर्रियत बेटे से चलती है मगर मेरी जुर्रियत बेटी से चल रही है। ये ताबीरात हुजूर ने क्यों बार बार इरशाद फरमाए, इसीलिए कि देखो मैं अल्लाह का रसूल हूं, मेरे मुआमलात मखसूस हैं। जब अल्लाह के जब कोई अल्लाह किसी को चुन लेता है तो फिर उससे जो रिश्ते होते हैं वो भी अल्लाह तय करता है, खास तौर से अगर बहस अहलियत किया जाए। लफ्ज याद रखिएगा, अहलियत, अहलियत। मैं बहुत तफसील और तमहीद में न जाकर बहुत तेजी से मिसाल दे दूं, हजरत नूह अल्लाह के नबी हैं, उनका एक बेटा है वो गर्क हो रहा है, और हजरत नजीउल्लाह नूह नजीउल्लाह वो फरमा रहे परवरदिगार मेरा बेटा, अल्लाह ने कहा तुम्हारे अहल में से नहीं है, इन्नहु लैस मिन अहलिक, तुम्हारे अहल में से नहीं है, यानी मुमकिन है बेटा हो फिर भी अहल ना हो। जब नसबी रिश्ते में बेटा होकर भी नाअहल हो सकता है तो सबबी रिश्तों की अहमियत कहां तक हो सकती है। मसला नबुव्वत का है, मसला रिसालत का है, मसला अल्लाह के मुंतखब और बरगुजीदा बंदे का है। जज्बात से ना सोचिए, जहन को अर्ज से लेकर अर्श तक, जमीनी हकायक से लेकर और मलकूती हकायक तक जहन को खुला रखिए, जहन के दर और दरीचे सब खुले रहें। आपने गौर फरमाया कि जनाब नूह के बेटे को कहा गया कि अहल नहीं है, इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया कि ये तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है। लेकिन जो इनके अहल हैं, हसन अहलुल बैत में हैं, हुसैन अहलुल बैत में हैं, इसीलिए अर्ज करूं, इसीलिए पैगंबर ने एक नहीं कई मर्तबा ये अंदाज इख्तियार किया कि अली को बुलाया, जहरा को बुलाया, हसन को बुलाया, हुसैन को बुलाया, एक चादर का हिसार किया और कहा अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलो बैती, परवरदिगार ये मेरे अहले बैत हैं, और अगर खुदा ना खास्ता ये जुमला पैगंबर ने सिर्फ अपनी मोहब्बत से कहा होता तो परवरदिगार टोक देता जैसे नूह को टोक दिया। नूह ने कहा परवरदिगार ये मेरा बेटा, कहा ये तुम्हारा अहल नहीं है, पैगंबर कह रहे परवरदिगार ये मेरे अहले बैत हैं। परवरदिगार की तरफ से कोई आयत नाजिल नहीं हुई कि मुस्तफा ये ना कहो ये तुम्हारे अहले बैत नहीं है, बल्कि ये आयत नाजिल हुई इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज़्ज़ा अहलल बैत व युतहहिरकुम तत्हीरा। सलावात पढ़ने मोहम्मद व आले
اب بات کو ذرا اور آگے بڑھاؤں, یہ تو بیٹے سے متعلق ہوئی بات. ایک بات اور عرض کروں, مولا علی علیہ السلام تو بھائی تھے ہی, تھے یا نہیں تھے؟ اگر حضور اعلان نہ فرماتے مختلف مواقع پر, عقد مواخات تاریخ اسلام کا ایک بہت تابناک باب ہے, اور اس کی سیاسی اور اس کی معاشرتی اور اس کی اقتصادی اور اس کی تمدنی اور تہذیبی اہمیت پر مستقل گفتگو چاہیے. حضور نے دو مواقع پر عقد مواخات کا اہتمام کیا, پہلے مہاجرین کے درمیان آپس میں, اور اس کے بعد مہاجرین اور انصار کے درمیان ایک دوسرے کا بھائی بنایا, جو بھائی نہیں تھے ان کو بھائی بنایا. ان کو حضور نے بھائی بنایا. اور ان دونوں مواقع پر حضور نے کہا, یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, اے علی تم میرے بھائی دنیا میں بھی ہو آخرت میں بھی ہو. اور اس کے بعد تمام عمر مختلف اہم سے اہم مواقع پر جناب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام بار بار یہ فرماتے رہے, انا اخو رسول اللہ, میں اللہ کے رسول کا بھائی ہوں. جملہ یہی ہے, انا اخو رسول اللہ, انا اخو رسول اللہ, میں اللہ کے رسول کا بھائی ہوں, فرزند عبداللہ کا بھائی. فرزند ابو طالب تو تھا ہی, فرزند عبداللہ کا بھائی فرزند ابو طالب تھا, چاہے اعلان ہوتا یا نہ ہوتا, مگر انا اخو رسول اللہ, علی رسول کے اللہ کے رسول کے بھائی ہیں. یعنی دنیا کے تمام رشتے ٹوٹ سکتے ہیں, مگر یہ رشتہ ٹوٹ ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ نہ کبھی رسالت ختم ہوگی نہ کبھی وہ رشتے ختم ہوں گے جو رسالت سے ہوں گے. جو رسالت سے رشتے ہیں بحیثیت رسول, حسنین فرزند رسول ہیں, علی برادر رسول ہیں, ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اور دوسری حیثیت کیا ہے؟ کہ خاتم النبیین ہے. اب یہاں پر آپ حضرات بہت سی بحثوں سے واقف ہیں, میں صرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں کہ یہ بحث کی جاتی ہے کہ یہاں خاتم النبیین نہیں ہے, خاتم النبیین ہے. اور خود بعض حضرات ایسے ہیں جو کلمہ لا الہ الا اللہ بھی کہتے ہیں اور کلمہ محمد رسول اللہ بھی کہتے ہیں, اور پھر بھی حضور کے بعد بھی نبوت کے کسی نہ کسی صورت میں سلسلے کو قائم رکھنا چاہتے ہیں یا اس کے قائل ہیں. بہرحال جو بھی حضور کو خاتم النبیین اور خاتم النبیین نہ مانے, وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلمان نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, حضور پر نبوت ختم ہے. اور اس لیے ختم ہے کہ حضور ہی سے نبوت شروع ہوئی تھی. حضوری سے شروع ہوئی تھی, حضوری پہ ختم ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حقیقت نبوت منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں. یہ بحث ایسی ہے کہ جو اس وقت پورے طور پر اس کا حق میں ادا نہیں کر سکوں گا, مگر یہ جملہ یاد رکھیے گا, جس طرح
حقیقت الوہیت منحصر ہے ذات احدی میں. جس طرح حقیقت الوہیت منحصر ہے ذات صمدی میں, صرف اور صرف اور صرف ایک ہے معبود برحق, اور وہ اللہ واحد احد فرد صمد وہی ہے بس. اسی طرح کل حقیقت نبوت منحصر ہے ذات محمد میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آدم سے لے کر عیسیٰ تک کی نبوتیں ان کے نبوت کا ترشح ہیں, ورنہ نبی صرف ایک ہے, اول و آخر مصطفیٰ کی ذات. پہلا نبی بھی مصطفیٰ, آخری نبی بھی مصطفیٰ. یہ حقیقت سمجھنے کے لیے بہت ریاض فکری چاہیے, ریاض ریاض بہت ریاض فکری چاہیے. مگر گفتگو کو ایک کلمہ آگے بڑھاؤں اور یہ عرض کروں کہ جو لوگ خاتم و خاتم کی بحث کرتے ہیں, پہلے تو انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ خود لفظ قرآن مجید کی قرأتیں تفاسیر اٹھا کر دیکھیے تو خاتم کے طور پر بھی قرأت وارد ہوئی ہے, اختلاف قرأت موجود ہے. بعض بزرگان نے خاتم النبیین پڑھا ہے, ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین. لیکن اس وقت جو قرآن موجود ہے, اب یہ بحث وہ نہیں ہے, یہ فنی بحث ہے, وہی لوگ سمجھتے ہیں جو اس فن کے اہل ہیں کہ اختلاف قرأت کسے کہتے ہیں, اور اختلاف قرأت کی بنیاد پر نعوذ باللہ تحریف قرآن کا شبہ پیدا نہیں ہونا چاہیے. قرآن میں کوئی تحریف نہیں ہوئی, ہرگز ہرگز ہرگز. ممکن کیسے تھا کہ قرآن میں تحریف پیدا ہو جائے جب علی جیسا محافظ موجود تھا؟ قرآن عطا کرنے والے تو مصطفیٰ ہیں, محافظت کرنے والے مرتضیٰ ہیں, اور مرتضیٰ بھی غیر مصطفیٰ تھوڑی ہیں, یہ نفس مصطفیٰ ہیں بدلیل قرآن. یعنی یہاں بھی عرض کروں کہ عطا کرنے والا بھی مصطفیٰ اور حفاظت کرنے والا بھی مصطفیٰ بنام مرتضیٰ. نفس رسول ہیں, نفس رسول ہیں. اول نبوت مصطفیٰ سے, اختتام نبوت مصطفیٰ پر, عطاء قرآن بھی مصطفیٰ سے, بقاء قرآن بھی مصطفیٰ سے. مگر مصطفیٰ بنام مرتضیٰ, نفس ہونے کا رتبہ حاصل ہے نا, یہ ان کے نفس ہیں. اب نفس کی بحث انشاءاللہ کل اور پرسوں, میں نے وعدہ کر لیا ہے کہ نفس کی بحث وہاں شروع ہوگی. لیکن اس وقت بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ قرآن مجید میں یہ اختلاف قرأت جو ذکر آتا ہے, اسے یہ نہ سمجھیں کہ قرآن مجید میں کوئی تحریف ہوئی, کوئی تحریف نہیں ہوئی. آخری کتاب ہے, اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس کو محفوظ رکھیں گے, ہم اس کو نازل کرنے والے ہیں اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور اللہ نے جب بھی حفاظت کا وعدہ کیا ہے تو پورا کیا ہے, چاہے ابو طالب کی شکل میں ہو یا علی کی شکل میں. تاریخ پڑھ لیجئے, قرآن پڑھ لیجئے, دونوں ساتھ ساتھ پڑھیے گا. اپنے حبیب کی نصرت اور مدد کا وعدہ کیا, پورا کیا یا نہیں؟ پورا کیا. کس کی شکل میں؟ ابو طالب کی شکل میں. قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا, پورا کیا یا نہیں؟ جواب یہی ہے, پورا کیا. کس کی شکل میں؟ علی ابن ابی طالب کی شکل میں. کیا رشتہ ہے؟ قرآن عطا کس نے کیا؟ پیغمبر نے. کلام الہی ہے, انسانوں تک کون لایا؟ پیغمبر. پیغمبر اور قرآن میں رشتہ کیا ہے؟ تقریباً وہی رشتہ ہوتا ہے جو باپ اور بیٹے میں ہو, کلام اور صاحب کلام.
کلام ان کا نہیں ہے مگر خطیب قرآن یہ ہیں, خطیب قرآن یہ ہیں, قرآن ان کے زبان سے ان کے توسط سے ہم تک پہنچا. خود ذات پیغمبر کی حفاظت ابو طالب نے کی اور عطا پیغمبر کی حفاظت علی ابن ابی طالب نے کی. من جملے دلائل ختم نبوت خود ذات مبارک مرتضی ہے, من جملہ دلائل ختم نبوت. ختم نبوت کی دلیلیں اگر پوچھئے تو میں کہوں گا علی ایک بڑی دلیل ہے ختم نبوت کی. علی ایک بڑی دلیل ہے, مستقل دلیل ہے, روشن تابناک دلیل ختم نبوت کی. لیکن بہرحال اختلاف قرت کی بات اہل فن کے لیے ہے. اب عرض کروں کہ خاتم اور خاتم یہاں پر تھوڑا برداشت کر لیجئے گا, عربی گرامر کی بحث کی طرف ایک ذرا سا اشارہ کر رہا ہوں. عربی میں ایک ہوتا ہے اسم فاعل, جیسے شعر کہنے والا شاعر, کتاب لکھنے والا کاتب, کوئی قول کوئی بات کہنے والا قائل, شاعر قائل کاتب, کسی کام کو ختم کرنے والا خاتم, فاعل. وزن سمجھ میں آیا؟ فاعل, عین کے نیچے زیر ہے. فاعل یعنی کام کرنے والا, توجہ رکھیے گا. آیت میں اگر خاتم نہیں ہے تو درست ہے. نبوت عطا کرنے والا کون ہے؟ ذات حق. آدم کو نبی بنانے والا کون؟ ذات حق. نوح کو نبی بنانے والا کون؟ ذات حق. ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ کو نبی بنانے والا کون؟ ذات حق. اللہ نے نبی بنایا. جب تک وہ سلسلہ جاری رکھے گا جاری رہے گا, جب وہ ختم کرے گا تو ختم ہوگا. خاتم ہے خدا, خاتم ہے مصطفیٰ. ختم اس نے کیا سلسلہ نبوت. اور خاتم کے معنی کیا ہیں اسے بھی سمجھ لیں. ایک تو خاتم انگوٹھی کو کہتے ہیں, مہر کو کہتے ہیں. اب وہ بہت پرانا جواب ہے, مشہور و معروف جواب ہے کہ خاتم مہر, مہر وہیں لگائی جاتی ہے جہاں کوئی مضمون ختم ہو رہا ہو. بہت پرانا جواب ہے. یہ ضرورت نہیں ہے اس تکلف کی کہ آپ لفظ خاتم کو مہر ہی سے جوڑیں. وہ استدلال اپنی جگہ درست ہے, اسے ضعیف نہیں قرار دے رہا ہوں, مگر میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن مجید کا اپنا بھی تو محاورہ ہو سکتا ہے, اور اس لیے آپ اس رخ پر بھی غور کریں کہ قرآن مجید نے زبان عرب میں کچھ تصرفات بھی کیے ہیں. تصرفات کی مثال دوں, ایک دو مثالیں. صلات کے معنی دعا کے ہیں. قرآن مجید نے ایک مخصوص نظم و ضبط عبادت کو صلات کہا. صوم کے لغوی معنی کچھ اور ہیں, لیکن ایک مخصوص عبادت کو صوم کہا. الفاظ میں تصرف کیا یا نہیں؟ خاتم کس وزن پر آیا ہے یہ فعل, یہ اسم, یہ لفظ کس وزن پر آیا؟ اس کا بھی ایک وزن ہے. عالم ایک لفظ ہے یا نہیں؟ عالم جاننے والا. عالم اس کے کیا معنی ہے؟ آپ کہتے ہیں عالم یعنی جہان. جہان کو عالم کیوں کہا جاتا ہے؟ اس روٹ ورڈ سے اس کا رشتہ کیا ہے؟ عین لام میم, یہ روٹ ورڈ ہے, مادہ ہے عین لام میم. عین لام میم علم, عالم علم, معلوم. میں مثال دے رہا ہوں, کوئی عربی صرف کی کلاس تو ہے نہیں. یہ سب الفاظ
عین لام میم سے نکلے ہیں, اسی سے عالم نکلا. تو روٹ ورڈ تو وہ ہے جس میں معنی علم کے پوشیدہ ہیں. تو اس کائنات کو, اس کاسموس کو, اس عالم ہستی کو عالم کیوں کہا؟ عالم اس لیے کہا کہ پروردگار عالم نے اس کائنات کو ایسا بنایا ہے کہ اس کی ہر شے انسان کے لیے سبب اکتساب علم ہے. یہ ایک علمی اور سائنسی نقطہ ہے. اس لیے کہ فاعل یہ وزن اس وقت استعمال ہوتا ہے جب ما یفعل به کا مفہوم پیدا ہو. ما یفعل به یعنی جس کے ذریعے سے کوئی عمل انجام پائے. عالم یعنی جس کے ذریعے سے علم حاصل کیا جائے. یہ پوری کائنات ایک وصف رکھتی ہے. ذرہ ذرہ سائنس کیسے ترقی کر رہی ہے؟ پتھر کا مطالعہ کیا تو ایک علم پیدا ہو گیا, سمندروں کی تہ میں اتر گئے اس کو مطالعہ کیا تو ایک علم پیدا ہو گیا. ذرے ذرے کا مطالعہ انسان کرتا جا رہا ہے اور علوم کی شاخیں پھوٹتی چلی جا رہی ہیں. اس کے معنی یہ ہے کہ وہ خدا عالم ہے. اس خدا عالم نے, اس خدا علیم نے, اس سراسر علم نے جو کچھ بھی خلق کیا, چونکہ بربنائے علم خلق کیا ہے اس لیے ہر شے کے پیچھے علم پوشیدہ کر دیا. اس کے مخلوقات کا مطالعہ کریں اور علم میں اضافہ کرتے چلے جائیں, علم میں اضافہ کرتے چلے جائیں, علم میں اضافہ ہوتا رہے گا. تو یہ ہے عالم. عالم ما یفعل به, فاعل ما یفعل به, عالم ما یعلم به جس کے ذریعے سے علم حاصل ہو, خاتم ما یختم به جس کے ذریعے سے کوئی کام ختم کیا جائے. اللہ نے نبوت ختم کی مگر محمد کے ذریعے سے ختم کی, اس لیے محمد ہی خاتم ہے, خاتم النبیین. اس قرآن کے اعتبار سے بھی ختم نبوت کی دلیل میں کوئی فرق نہیں پڑتا. محمد پر نبوت ختم ہو گئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب جس ذات پر نبوت ختم ہوگی اس کی شان کیا ہوگی؟ کیا شان ہونی چاہیے؟ اب وقت کافی گزر چکا لیکن میں دو تین فقرے عرض کروں گا, تفصیل کسی اور وقت. انسان کے ذہن میں بہت سے سوالات پیدا ہو سکتے ہیں. صاحب نبوت ختم ہو کیوں گئی جب انسانیت کا کارواں ابھی جاری ہے, ابھی قیامت دور ہے, تو ختم کیوں ہو گئی؟ اور اگر انہی پہ ختم کرنا تھا تو ان کو پھر اتنی جلدی کیوں بھیج دیا؟ قیامت ہی کے قریب بھیجتا. اور نہ جانے کتنے سوالات آپ کے ذہن میں آ سکتے ہیں. اور یہ بھی سوالات آ سکتے ہیں کہ صاحب نبوت ختم ہو گئی, بہت سے مسلمان دانشور اور انٹلیکچوئلس اور اسکالرز یہ بات اس طرح کہتے ہیں کہ نبوت ختم ہو گئی اس کے معنی یہ ہے کہ اب ہمیں کسی آسمانی ہدایت کی ضرورت نہیں ہے, اب ہمیں کسی الہی ارشاد کی ضرورت نہیں ہے, یعنی اب ہم بالغ ہو گئے. جب تک ہم بالغ نہیں تھے تو ادھر سے ہدایتیں آتی تھیں, اب ہم بالغ ہو گئے, اب ہم اپنے اجتہاد سے سب کچھ کر سکتے ہیں, اپنی سائنس, اپنی فلسفی, اپنی منطق, اپنا جورسپروڈنس, اپنا لیگل سسٹم سب ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. غور فرما رہے ہیں آپ؟ جتنے اعتراضات بھی ذہن بشری میں آ سکتے ہیں یہ اب آ رہے ہیں نا. ربط کلام دیکھیے, ما کان محمد ابا احد من رجالکم کے بعد شروع ہوئی گفتگو, ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین, یہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں مگر بس اللہ کے رسول ہیں. گفتگو زمینی حقیقت سے شروع ہوئی اور بلند ہو گئی,
اور اس کے بعد اور بلند ہوئی ختم نبوت کے بعد آخری فقرہ کیا ہے وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا اللہ ہر ہر شئے کا علم رکھنے والا تھا یہ جتنے اعتراض تمہارے ذہن میں آ رہے ہیں اللہ تمام اعتراضات سے پہلے سے واقف ہے میں آپ کو ایک مثال اور نظیر پیش کر دوں اسی قرآن سے قرآن مجید میں جب پہلے نبی کی نبوت و خلافت کا اعلان ہوا تب بھی اعتراضات پیدا ہوئے اور فرشتوں کے ذہن میں پیدا ہوئے ملائکہ نے اعتراض کیا جب اللہ نے کہا کہ میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں تو فرشتوں نے اور ملائکہ نے کہا کہ کیا ایسے شخص کو بنائے گا کہ جو زمین پر خون ریزی کرے اور فساد برپا کرے تو اللہ نے جواب کیا دیا انی اعلمو ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے وہ میں جانتا ہوں جواب وہاں بھی علم سے دیا تھا جب ختم نبوت کی بات آئی تب بھی کہا کہ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا جتنے بھی اعتراضات تم کرو گے اللہ کو سب کا علم ہے نہ پہلی خلافت بغیر علم کے معین کی تھی نہ ختم نبوت بغیر علم کی ہے علم الہی کی بنیاد پر معلوم ہے کہ ختم نبوت کی مصلحت کیا ہے اور بس اب ایک جملہ کہہ دوں اور گفتگو کا دامن سمیٹ لوں کہ یہ جہاں تک گفتگو ہے کہ اگر انہی کو بھیجنا تھا سب کے آخر میں تو قرب قیامت ہی بھیجا ہوتا پہلے کیوں بھیج دیا اللہ نے اس کا اہتمام کر رکھا ہے نبوت ان پر تمام کر دی ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا مگر ان کا ایک دل و جان کا ٹکڑا ایک فرزند محفوظ ہے پردہ غیب میں جو قیامت سے پہلے ظہور فرمائے گا اور نبوت مصطفیٰ کا اعلان فرمائے گا ختم نبوت کی آخری مہر پردہ غیب میں موجود ہے وہ بھی محمد ہے عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ایک فقرہ تاکہ وضاحت ہو جائے دیکھیں پہلے تو اب کیونکہ حضرت حجت کا ذکر آ گیا ہے تو ایک جملہ یہ بھی سن لیجئے جو بار بار کہنے کی ضرورت ہے ہر ممبر سے کہنے کی ضرورت ہے ہم جس ولی خدا جس ولی حق اور جس امام برحق اور جس حجت خدا کے عہد میں ہیں جو ہمارا ولی اور مالک اور صاحب و سرپرست ہے اللہ کی جانب سے اس کا تذکرہ ہر خطبے میں ہونا چاہیے ہر تقریر میں ہونا چاہیے ایک ہی جملہ صحیح دو ہی جملے صحیح مگر ذکر ہونا چاہیے تاکہ عقد وفا برقرار رہے میں یہ عرض کر دوں کہ اس مجمع میں تمام مسلمان مسالک سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں گے میری توقع تو یہی ہے اس لئے عرض کر رہا ہوں کہ جا کر احادیث صحیحہ کا مطالعہ کریں اور تفاسیر قرآن کا مطالعہ کریں وجود مبارک حضرت مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ملت اسلامیہ کا مشترک اور متفق علیہ عقیدہ ہے اور ہونا چاہیے اور یہ ایک قوت ہے طاقت ہے ملت اسلامیہ کی وجود فرزند مصطفیٰ طاقت ہے ملت اسلامیہ کی بلکہ طاقت ہے تمام بشریت کی طاقت ہے پوری کائنات کی واسطہ فیض الہی ہے یہ موضوع مستقل ہے ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھ گیا اور ہرگز ہرگز کسی شک اور شبہ میں مبتلا نہ ہو احادیث کا مطالعہ کریں حضور نے کہا ہے کسی اور نے نہیں قیامت اس وقت تک آ نہیں سکتی جب تک میری ذریت سے میری نسل سے میری بیٹی زہرہ کی ذریت سے ایک ایسا امام عادل سامنے نہ آ جائے جو دنیا کو عدل و انصاف سے اسی طرح پر کر دے گا جس طرح دنیا ظلم و جور سے پر ہو چکی ہو نبی صادق و مصدق کا یہ کلام غلط نہیں ہو سکتا
اور آپ نے فرمایا اس کا نام میرا نام ہوگا. اس کا نام میرا نام ہوگا. بس بس ابھی مقام دعا نہیں ہے مگر دعا کر رہا ہوں, اس لیے کہ دعا کے لیے تو ہر وقت اجازت ہے, نماز میں بھی اجازت ہے. پروردگار ملت اسلامیہ کو اپنے ولی عصر سے وابستگی کی دولت عطا فرمائے. ختم نبوت کے دلائل میں سے پہلی دلیل ذات علی ہے, آخری دلیل ذات مہدی. یہ دلائل ختم نبوت ہیں, یہ امام ہیں, وصی ہیں, جانشین ہیں, دلائل ختم نبوت ہیں. نبوت کے سلسلے کے ہم قائل نہیں ہیں. ائمہ اثنا عشر, نبی ان میں سے کوئی نہیں ہے, سب محافظان نبوت ہیں. محافظ علی محافظ نبوت ہے, حسن محافظ نبوت ہے, حسین محافظ نبوت ہے, زین العابدین محافظ نبوت ہیں, باقر العلوم محمد باقر محافظ نبوت ہیں, امام جعفر صادق محافظ نبوت ہیں, امام موسیٰ الکاظم محافظ نبوت ہیں, امام علی رضا محافظ نبوت ہیں, امام محمد تقی محافظ نبوت ہیں, امام علی نقی محافظ نبوت ہیں, امام حسن عسکری محافظ نبوت ہیں, اور امام حجت مہدی محافظ نبوت. ایک جملہ لاہور میں کہا تھا, ضرورت ہے کہہ دوں, آپ حضرات بطور مہمان برداشت کر رہے ہیں تو کچھ دیر اور برداشت کر لیجیے. کہ مسلمانوں میں ایک اختلاف یہ ہے کہ وہ امام حسن کی اولاد ہوں گے یا امام حسین کی اولاد ہوں گے, اور یہ صرف لفظی اختلاف ہے. اگر روایتوں کو سمجھیں تو کوئی اختلاف باقی نہیں رہتا, اس لیے کہ ان کے والد کا نام حسن ہے اور وہ ہیں اولاد امام حسین میں. اگر اختلافات دور کرنا چاہے انسان اخلاص کے ساتھ تو اختلافات مٹ سکتے ہیں. بہرحال, اور یہ ائمہ اطہار, یہ ائمہ اثنا عشر, یہ ائمہ اہل بیت دلائل ختم نبوت ہیں. نبوت حضرت محمد ابن عبداللہ پر ختم ہو گئی, ختم ہو گئی نبوت, اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اور اس لیے ختم ہوئی کہ حقیقت نبوت ان کی ذات میں منحصر ہے. حقیقت نبوت یہی ہے کہ نبوت نام ہی اس کا ہے کہ عالم شہود کو عالم غیب سے مربوط کر دے. نبوت نام ہے اس اتصال کا, اس ارتباط کا جو غیب و شہود میں ہوتا ہے. خدا غیب الغیب ہے, غیب مطلق, ہم عالم شہود میں ہیں, اس لیے ہمارے اور خدا کے درمیان رابطہ جو برقرار کرے گا وہ غیب سے شہود کا رابطہ برقرار کرے گا. جو غیب سے شہود کا رابطہ برقرار کرے گا کیا وہ خود غیب سے بے خبر ہوگا؟ جو غیب سے شہود کا رابطہ برقرار کرے گا وہ خود غیب سے بے خبر ہوگا. اسی لیے حضور غیب کا علم رکھتے تھے جتنا علم اللہ نے ان کو عطا کیا تھا. اللہ نے جتنا غیب کا علم انہیں عطا کیا تھا وہ غیب کا علم حضور رکھتے تھے. اللہ کا علم نامتناہی ہے, پیغمبر کا علم متناہی ہے, مگر ہم جیسے بندوں کے مقابلے میں ان کا علم بھی نامتناہی ہے. اور اگر ان کا علم دیکھنا ہو اور ان کی قدرت تو بس ایک جملے میں عرض کر رہا ہوں, غیب کا علم ماضی میں جو کچھ ہوا ہو اس کا علم رکھنا غیب کا علم رکھنے کے مترادف ہو تو سکتا ہے,
مگر واقعتاً نہیں. یعنی حضور کے آنے سے پہلے, حضور کی ولادت ظاہری سے پہلے جو کچھ واقعات ہوئے اگر اس کی خبر حضور دیں تو وہ بھی غیب ہی کا علم ہے. توجہ رہے, حضور کی ولادت سے پہلے جتنے واقعات ہوئے اس وقت علم تاریخ مدون نہیں تھا. اب جو پیغمبر خبر دے رہے ہیں تو یا خود پیغمبر اپنی ذات سے خبر دے رہے ہیں یا کوئی خبر دینے والا ہے جو پیغمبر کو خبر دے رہا ہے. دونوں صورتوں میں نبوت اور وحی ثابت ہے, وحی ثابت ہے. لیکن پھر بھی ماضی کی خبر دینا کوئی زیادہ تعجب خیز بات نہیں ہے, لیکن مستقبل کی خبر دینا, مستقبل کی خبریں جو دی ہیں پیغمبر نے وہ کتنی ہیں؟ بس اب چونکہ مجھ میں سکت نہیں ہے, آپ میں تو ہے, مجھ میں سکت نہیں ہے, اس لیے صرف ایک فقرہ کہہ رہا ہوں, آپ کی طبیعتیں منقلب ہو جائیں گی. حضور جتنی غیب کی باتیں بتا گئے ہیں ان میں ایک بہت بڑی خبر ہے جو کربلا سے وابستہ ہے. جا کے پڑھ لیجئے, حدیث کی تاریخیں پڑھ لیجئے, حدیث کی کتابیں اور تاریخ کی کتابیں پڑھ لیجئے, پڑھ لیجئے کہ حضور نے کربلا کی خبر دی تھی یا نہیں دی تھی, اجمالاً بھی تفصیلاً بھی, اجمالاً بھی تفصیلاً بھی. اجمالاً خبر اسی حدیث میں جو ابھی میں نے پڑھی تھی, ابنا یا ہذا نے امامانے قام او قعد, میرے یہ دونوں بیٹے امام ہیں, چاہے کھڑے ہو جائیں چاہے بیٹھ رہے. صلح حسن کی بھی خبر ہے اور جنگ حسین کی بھی خبر ہے, اجمالی خبر ہے اور تفصیلی خبر بھی ہے. علم و قدرت مصطفیٰ دونوں دیکھیے. جناب ابن عباس سے بھی روایت ہے, جناب ام سلمہ سے بھی روایت ہے, آپ مسلسل سنتے رہتے ہیں, عزادار تو مسلسل سنتے رہتے ہیں. حضور کے پاس جبرائیل آئے اور انہوں نے دیکھا کہ حسین حضور کے آغوش میں ہیں اور حضور حسین کو پیار کر رہے ہیں. دن کا بھوکا پیاسا حضور نے یہ سنا اور گریہ فرمایا, اور اس کے بعد اپنی بیوی ام سلمہ کو یہ بتائی, اپنی بیٹی جناب زہرہ کو یہ حدیث سنائی, اطلاع دی, اپنے اصحاب سے بھی فرمایا. یہ خبر آنے والے واقعے کی خبر ہے, یعنی حضور کے وصال کے بعد 50-51 برس بعد یہ جو واقعہ ہوگا, یہ حضور غیب کی خبر دے رہے ہیں. اور صرف خبر ہی نہیں دی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ صرف بتایا نہیں بلکہ اس کے ساتھ روایت یہ بھی ہے کہ حضور نے ایک مٹھی خاک جناب ام سلمہ کو دی, یہ کہہ کر کہ یہ اس مقام کی خاک ہے جہاں میرا بیٹا حسین ذبح کیا جائے گا. بھائی یہ حدیث, یہ روایت تمام مسلمان محدثوں نے لکھی ہے, مسند امام احمد ابن حنبل اٹھا کے دیکھ لیجئے اور دوسری کتابیں اٹھا کے دیکھ لیجئے. حضور شہادت حسین سے پہلے اس جگہ کی خاک اٹھا کے ام سلمہ کو دے رہے ہیں جہاں حسین ذبح کیے جائیں گے. قیام قیامت تک کے لیے سنت بنا دی کہ حسین کی قتلگاہ کی خاک اٹھا کر رکھو, تربت حسین رکھو حفاظت سے, تربت حسین. یہ لفظ تربت, میں ایک بات عرض کر دوں, یہ تعزیے جو سجائے جاتے ہیں, اردو میں ایک محاورہ تھا, اب بھی ہوگا, 10 محرم کو جو تعزیے اٹھتے تھے تو بہت سے مقامات پہ کہا جاتا تھا تعزیہ اٹھنا, اور بہت سے مقامات پہ کہا جاتا تھا کہ آج تربت اٹھے گی.
یہ لفظ تربت حدیث سے آیا ہے, حدیث سے آیا یہ لفظ تربت, حسین کی تربت. اور اس لیے کہ اس زمانے میں یہ رواج تھا کہ جو تعزیے بنائے جاتے تھے ان میں کربلا کی خاک لا کے رکھ دی جاتی تھی. میں نے بہت سی وہ خاک, بہت سے مقامات پر میں نے اپنی ان آنکھوں سے وہ خاک دیکھی ہے جو کربلا کی خاک ہے اور جو روز عاشور سرخ ہو جاتی ہے. آج بھی وہ خاک خون ہو جاتی ہے. حیف ہے ان دلوں پر جو خون نہیں ہو جاتے. خاک خون ہو جاتی ہے مگر لوگوں کے دل خون نہیں ہوتے. یہ غم حسین ہے. بس آج 25 محرم ہے, آج حسین کے بیٹے سید سجاد کی تاریخ وفات ہے. آج حسین کے فرزند زین العابدین کی تاریخ شہادت ہے. میں گزشتہ 3 دنوں سے لاہور میں امام زین العابدین کے مصائب اور ان کی سیرت بیان کر رہا تھا. اب اس وقت سکت زیادہ رہ نہیں گئی, گفتگو میری بہت طویل ہو گئی, مگر اتنا یاد رکھیں کہ جناب سید سجاد نے جو مناظر دیکھے ہیں وہ تاریخ میں محفوظ ہیں. ابھی میں کیا جملے عرض کر رہا تھا, جبرائیل نے حضور کو دیکھا تھا حسین کے لبوں کو بوسا دیتے ہوئے. جبرائیل نے حضور کو دیکھا تھا حسین کی پیشانی کو بوسا دیتے ہوئے. جبرائیل نے حضور کو دیکھا تھا حسین کے گلے کو بوسا دیتے ہوئے. جبرائیل نے حضور کو دیکھا تھا حسین کے سینے کو بوسا دیتے ہوئے. اور سید سجاد نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا؟ سید سجاد نے دیکھا بابا کی پیشانی پر تیر پیوست ہے. سید سجاد نے دیکھا بابا کے گلے پہ خنجر چل رہا ہے. سید سجاد نے دیکھا بابا کے سینے پہ گھوڑوں کی ٹاپوں کے نشان. اجرکم علی اللہ. اور آخری جملہ کہوں, سید سجاد نے دیکھا دربار کوفہ میں بھی دربار شام میں بھی حاکم تخت پر ہے, اس کے ہاتھ میں عصا ہے اور حسین کے لب و دندہ سے گستاخی کر رہا ہے, حسین کی ریش مبارک سے گستاخی ہو رہی ہے. صحابی رسول نے دیکھا اور تڑپ کے اٹھا. کوفے میں زید ابن ارقام, شام میں ابو برزہ, صحابی رسول حاکم کو ٹوکتے, او حاکم اپنی چھڑی ہٹا لے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے رسول حسین کے لبوں کو بوسا دیا کرتے. اجرکم علی اللہ. آج اس امام کی تاریخ شہادت ہے جو پوری زندگی روتا رہا اپنے باپ کے مصائب کو یاد کر کے. اور صرف بابا کے مصائب نہیں, بابا کے مصائب نہیں, تمام مصائب کا خلاصہ بس دو فقروں میں ہے. جب کوئی آتا تھا سید سجاد کو دلاسا دینے کے لیے, آقا کب تک گریا کریں گے, تو کیا فرماتے تھے, تم نے انصاف نہیں کیا. یعقوب نہ نگاہوں سے دور ہو گیا تھا, علم نبوت کی بنیاد پر معلوم تھا کہ بیٹا زندہ ہے, اس کے باوجود اتنا گریا کیا کہ آنکھیں بے نور ہو گئیں. میں نے تو اپنی آنکھوں سے 18 یوسفوں کو خاک و خون میں غلطا دیکھا ہے. جب دلاسا دینے والا کہتا تھا اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا, تو آپ کی روایت ہے, آپ کا دستور ہے, آپ کی میراث ہے, تڑپ جاتے تھے. ہاں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا ہمارے لیے دستور ہے, مگر ماؤں بہنوں کا بے ردا, رسن بستہ, بازاروں سے گزارا جانا, درباروں میں لے جایا جانا, یہ ہمارے خاندان کی روایت ہے.
انا لله وانا الیہ راجعون رضاً بقضائه وتسلیماً لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے آشنا فرما. ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم بھیجا. معبود جتنے مؤمنین اور جتنے مؤمنات مریض ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما. خصوصیت کے ساتھ برادر مکرم شاکر حسین شاکر کی والدہ مریض ہیں، پروردگار بحق بیمار کربلا ان کو صحت کاملہ عطا فرما. معبود جتنے حاجت مند ہیں ان سب کی حاجتیں قبول فرما، حاجتیں برلا، سب کی دعائیں قبول فرما بحق حضرت ولی عصر.